السلام علیکم دوستو، ریٹس ہی ریٹس اب آپ کو ملیں گے ویڈیوز میں۔ پہلے صرف بورنگ ویڈیو بنائی جاتی تھی، اب جو ہے آپ سب کے ساتھ ریٹ لسٹ بھی ریٹس کے ساتھ شیئر کی جائے گی، تو اینڈ تک بنے رہیے گا۔ آج آپ کو کافی ساری چیزوں کے ریٹس ملنے والے ہیں، تو بڑی اپ ڈیٹ کی طرف چلتے ہیں۔ دوستو سب سے پہلے ہم شیئر کریں گے گندم کے ریٹ۔ تو کراچی میں گندم کا ریٹ جو ہے وہ 1750 سے 1800 روپئے، جبکہ سانگڑ میں 2860 سے 2940، سلیپات میں 2850 سے 2970 روپئے تک، شکارپور میں 2800 سے 2900، ٹنڈولیار میں 2850 سے 2940، عمرکوٹ میں 2880 سے 2950، کنری میں 2870 سے 2980، سکھر میں 2900 سے 2965 روپئے، جوہی دادو میں 2780 سے 2840، لڑکانہ میں 2900 سے 2950، حیدرآباد میں 7650 سے 7700، میرپور خاص اور جھڈو میں جو ہے 2850 سے 2950 روپئے، کوٹری میں 2840 سے 2880، ٹنڈو جام میں 2900 سے 2970، ٹنڈو آدم میں 2880 سے 2950، نواب شاہ میں 2900 سے 2940، شاہپور میں جو ہے 2950 سے 2960 روپئے، قاضی احمد میں 2900 سے 2950، گھوٹکی میں 2850 سے 2870، کمبر میں 2830 سے 2930 روپئے، شداد کوٹ میں 2860 سے 2880، سکھر میں 2900 سے 2965 روپئے، لڑکانہ میں 2900 سے 2950، سرآباد میں 7650 سے 7700 روپئے تک ریٹس بنے ہوئے ہیں گندم کے۔ اوور آل دیکھا جائے تو پنجاب اور سندھ کی غلہ منڈیوں میں گندم جو ہے بالکل ڈاؤن چل رہی ہے۔ اب بڑھتے ہیں مکئی کی طرف۔ دوستو کل مکئی میں دھماکے دار چیزیں دیکھنے کو ملی۔ اب مکئی کے ریٹس کی بات کی جائے تو تیزی ہی تیزی دیکھنے کو مل رہی ہے، لگ بھگ 2500 کے قریب قریب ریٹس دیکھنے کو مل رہے ہیں مکئی کے۔ اکاڑا غلہ منڈی میں مکئی کا ریٹ جو ہے تقریباً 2465-70 روپئے تک دیکھنے کو ملا، جبکہ چچا وطنی میں گندم کا ریٹ جو ہے 2350-70 روپئے تک بھی دیکھنے کو ملا۔ آج جو ہے غلہ منڈیاں اوپن ہوگی تو نئی اپڈیٹ بھی شیئر کر دی جائے گی دوستوں کے ساتھ۔ اب بڑھتے ہیں کچھ آگے اور بات کرتے ہیں آپ سب کے ساتھ کھل بنولا کے ریٹس پر۔ تو یہ ریٹ لسٹ بھی سامنے ہے آپ سب کے۔ تو بنولا پنجاب جو ہے بورے والا اور وہاڑی میں 2650 سے 2750، حاصل پور میں 2700 سے 2750، چیچا وطنی میں 2650 سے 2750، رون آباد میں جو ہے 2650، سمندری میں 2600 سے 2700، بنولا جو ہے سندھ حیدرآباد میں 2400، سانگڑ میں 2400، ٹنڈو آدم میں 2500، نواب شاہ میں 2600، کل پنجاب جو ہے برے والا بہاڑی میں 4000 سے 4100، حاصل پور میں 4000 سے 4100، رون آباد میں 4050 سے 4100، چیچا وطنی میں 4000 سے 4100، سمندری میں 4000 سے 4100، ملتان میں 2600 سے 2700، خانے وال میں 2700 سے 2750، حد آباد میں 2800 سے 2900، کال سندھ جو ہے وہ تقریباً 2450 سے 2500 روپئے، سرسو کھال جو ہے ملتان 3350 سے 3450، بورے والا میں 3100 سے 3200، بہاول نگر میں جو ہے 3200 سے 3300، حاصل پور میں 3350 سے 3400، ہرون آباد میں 3200 روپئے تک ریٹ بنا ہوا ہے۔ اب بات کرتے ہیں جو کوکنگ آئل بنانے کے لیے آئل ہوتے ہیں یا ابیڈیز وغیرہ ہیں، تو سکھر میں کاٹن سیڈ جو ہے وہ تقریباً 13200 روپئے تک رہا، یعنی اب پوزیشن چل رہی ہے۔ سرسوں آئل کی بات کی جائے تو سکھر میں 14750 روپئے تک، کنولا جو ہے وہ ملتان میں 14250 روپئے تک، سویابین جو ہے 14250، سورج مکھی آئل جو ہے وہ 13550 روپئے تک دیکھنے کو ملا۔ چاول کی بات کی جائے تو دوستو مندی کا رجحان ہے فی الوقت 86 جو ہے 12700 سے 12500 روپئے تک ریٹ دیکھنے کو ملا، یعنی 200 روپئے مائنس ہوا ہے۔ اس کے علاوہ سلکی اینڈ اسٹوریکس جو ہے 15000 سے 200 روپئے مائنس ہوا ہے، یعنی یہ آپ سب کے سامنے ریٹ لسٹ موجود ہے۔ بروکن جو ہے وہ 11300 روپئے تک، ایری سکس جو ہے وہ تھا نہیں، سلکی جو ہے 14000 سے 14500، وائٹ جو ہے سی نائن وائٹ 15000 روپئے تک، جبکہ سلا جو ہے 15200 روپئے تک، سٹیم جو ہے 16800 روپئے تک، 86 جو ہے 16500 روپئے تک، سپری سلا جو ہے 17500 روپئے تک، سپری نیو جو ہے وہ ابھی تک آیا نہیں سلا 1509۔ اس کے علاوہ 1121 جو ہے وہ 25500 روپئے تک، جبکہ 1121 سلا جو ہے وہ تقریباً 24500 روپئے تک۔ اس کے علاوہ 1121 نیو جو ہے 23500 روپئے تک ریٹ رہا۔ لوبیا مارکیٹ کی بات کی جائے تو لگ بھگ کل 500 روپئے پلس دیکھنے کو ملی۔ اس کے بعد لوبیا سفید ریگولر 10500، لوبیا سفید میڈیم 11000،
लोबिया सफ़ेद वी आई पी 14,800 रुपये, लोबिया सुर्ख अकबर जो है 19,500, लोबिया सुर्ख मीडियम 21,500, लोबिया सुर्ख मीडियम मोटा जो है 22,000 रुपये, लोबिया सुर्ख कैप्सूल जो है 22,500, दाल माश वी आई पी एस क्यू जो है 20,000, दाल माश चमन मीडियम 21,000, दलिया 3,500 रुपये, बाजरा रेगुलर 3,600 रुपये, मिर्च पिसी हुई प्योर 24,000 रुपये, हेल्दी प्योर जो है 32,000 रुपये तक देखने को मिली। कपास के रेट्स की बात की जाए तो जाती गाड़ों में जो है 6,800 से 7,250 रुपये तक, जबकि प्यूमाल कंड्रिया में 8,800 से 7,300, छोर जमाली शीशा जानिया में 8,800 दुरिज साकरो घारो बदीन गिडन में 6,500 से 8,800, नवाबशाह शाहपुर चाकरो काजिया मदबंदी डेरा खान मरियो मोरो नौशेरा फिरोजो कंड्रिया जो है वो तकरीबन 6,500 से 7,200 रुपये तक, टंडू मीरपुर खास शहदादपुर टंडोला यार सांगर डिग्री समारोह जिसमाबाद कनरी उमरकोट वगैरह और जड्डू हैदराबाद में 6,800 से 7,250 रुपये तक रेट्स देखने को मिले कॉटन के। सरसों के रेट्स की बात की जाए तो डीजी खान में 55 से 6,200, बिहारी में 61 से 6,400, शिशवतनी में 61 से 6,300, सिलपुर में 6,000 से 6,400, चौकमुंडा में 6,000 से 6,200, भागलपुर में 61 से 6,400, हारूनाबाद में 56 से 6,200 रुपये, फोर्ट अब्बास में जो है 63 से 6,500 रुपये, बोकाड़ा में 64 से 6,800, मरवट में 58 से 6,000, अलीपुर में 58 से 6,000, साहिवाल में 61 से 6,400 रुपये तक रेट्स देखने को मिले। धान की बात की जाए दोस्तों तो मुकम्मल तौर पर मंदी में चल रही है धान। 86 की बात की जाए हैदराबाद में न्यू की तो 2700 रुपये, शिकारपुर में 29 से 3,000, शिदादकोट में जो है 2900 रुपये, मीरपुर खास झड्डू में जो है 2700 से 2800, सुप्री जो है शिकारपुर में सुपर 45 से 4850, इरीसिक्स जो है सिदातकोट में 3,000 से 3,100, शिकारपुर में 3,000 रुपये। इसके अलावा इरीसिक्स चावल जो है वो तकरीबन हैदराबाद में 5,040 रुपये तक, मीरपुर खास में 5,040 रुपये, इरीसिक्स सिदातकोट में 56 से 5760 रुपये तक रेट देखने को मिल रहे हैं। ये है दोस्तों वीडियो आप सबके लिए, तो उम्मीद करता हूँ वीडियो और अपडेट अच्छी लगी होगी, तो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।